कृपया ध्यान दें, इस्लामी बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाकर ऑल को प्रेस करें ताकि आने वाली हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। समंदर से लेकर खुश्की तक और आबादियों से लेकर जंगलों तक, शहरों से लेकर देहातों तक जितना भी फसाद है, इस फसाद का बाहर के इंसान के बाहर से के निजाम से कोई ताल्लुक नहीं है। इस सारे फसाद का ताल्लुक मुसलमान के अपने बदन से निकलने वाले अमाल से है। अमल तो फिर दूर की चीज है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुसलमान को असले कायनात बनाया है। असले कायनात मुसलमान को बनाया है। और मजीद अर्ज कर दूं कि इन्होंने अपने सारे मसाइल को और तमाम परेशानियों का इल्जाम महज हुक्काम पर लगाया हुआ है। साफ बात है। जिस तरह जानवर असले कायनात नहीं है, इस तरह अल्लाह का न मानने वाला भी असले कायनात नहीं है। तो मैंने अर्ज किया कि जो लोग अपने हालात को हुक्काम से जोड़ देते हैं या अपने हालात को असबाब से जोड़ देते हैं, ऐसे लोगों को कब्र तक भी रास्ता नजात का नजर नहीं आता। मैं कुछ जरूर बात अर्ज कर रहा हूं, मेरी बात तवज्जो चाहेगी बहुत। जिस तरह जानवर असले कायनात नहीं है, अल्लाह को न मानने वाला भी असले कायनात नहीं है। असले कायनात सिर्फ मुसलमान है। असले कायनात सिर्फ मुसलमान है। उसकी वजह यह है कि यह असले कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को इसने इख्तियार किया है। इसलिए निजाम कायनात जो चलेगा वो इसके दुरुस्त और सही चलने के एतबार से चलेगा। पहले ये चीज समझ लो, इन्हुम इल्ला कल अनआम। जो शख्स ये समझता हो कि हमारे मसाइल और हमारी परेशानियां इनकी तरफ से या उनकी तरफ से या उनकी तरफ से या उनकी तरफ से हैं, वो यूं समझता है कि मेरे कारोबार में, मेरी दुकान में, मेरे कारखाने में नुकसान ये मेरी भैंस की वजह से है। भैंस बदल दूंगा, मेरे कारोबार का नुकसान ठीक हो जाएगा। मैं बहुत जरूरी बात कर रहा हूं, इसको बहुत तवज्जो से समझना पड़ेगा, बहुत तवज्जो से इसको समझना पड़ेगा। जितने भी हालात मुसलमानों पर हैं, ये इन हालात की निस्बत ऐसी जात की तरफ, ऐसी शख्सियतों की तरफ कर रहे हैं कि जिसको मैं अर्ज कर चुका कि वो असले कायनात नहीं है। असले कायनात नहीं है, असले कायनात मुसलमान है। मैंने कहा था कि इसका अमल तो बहुत बात की चीज है, इसकी नीयत का भी इतना असर है कि अगर ये इसकी नीयत में फसाद पैदा हो तो एक बाग का माली भी समझ लेता है कि मुसलमान की नीयत खराब हुई है, इसलिए मेरे बाग के फल का रस का मजा बदल गया है। ये मैंने एक वाक़े की तरफ इशारा किया है, किससे सुनाना मकसूद नहीं है। ये नीयत का असर है कि नीयत खराब हुई मुसलमान की, इसकी नीयत का असर यह पड़ा कि फल का रस खट्टा, कि इसकी नीयत का असर है। तो मैंने अर्ज की है, बहुत अहम बात है कि असले कायनात मुसलमान है। परेशानी इसलिए है कि इसने अपने तमाम मसाइल को और अपनी तमाम मुश्किलात को बाहर की शक्लों से, बाहर के असबाब से, बाहर के निजाम से, और मजीद अर्ज कर दूं कि इन्होंने अपने सारे मसाइल को
اور تمام پریشانیوں کا الزام محض حکام پر لگایا ہوا ہے. صاف بات ہے، محض حکام پر ہے. حالانکہ میں عرض کر چکا ہوں کہ انعام سے ان کے مسائل کا کوئی تعلق نہیں ہے. انعام سے ان کے مسائل کا کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ جس طرح مسلمان کے صحیح چلنے سے، اس کے اچھے کردار سے، اس کے نیک اعمال سے، اس کی دعاؤں سے، اس کے علم کے لیے قدم اٹھانے سے، جس طرح ساری دنیا کی مخلوق راحت اور امن پاتی ہے، اسی طرح انسانوں کی وہ قسم بھی امن اور چین پاتی ہے. وہ قسم بھی امن اور چین پاتی ہے جو اللہ کو نہیں مانتی ہے. صاف بات ہے. ان پر آنے والے حالات کا تعلق تیرے اعمال سے ہے، تیرے اوپر آنے والے حالات کا تعلق ان کے اعمال سے نہیں ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جو حالات تجھ پر آ رہے ہیں اس کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو حالات ان پر آ رہے ہیں اس کا تعلق تیری بدعملی سے ہے. جی ہاں، ورنہ مسلمان کا عمل، اس کا کردار، اس کے اخلاق، اس کے معاملات، اس کا معاشرہ اتنا پاکیزہ تھا کہ اغیار ان کو دیکھ کر اپنی زندگیاں، اپنی بادشاہتیں، اپنی حکومتیں، اپنے تعیش کے نقشے چھوڑ کر یہاں آتے تھے. آپ دیکھیے وہ صحابہ جو بادشاہت کے زمانے سے، وہ بادشاہت کے ماحول سے نکل کر آئے اور اسلام قبول کر کے صحابی بنے، اور وہاں کی عیش کی زندگی کو لات ماری یہاں کے فقر کی زندگی کو حاصل کرنے کے لیے. تو میں نے کچھ بنیادی بات عرض کی ہے کہ دنیا میں جتنا بھی فساد ہے، اس فساد کا تعلق مسلمان کے باہر سے کسی چیز سے بھی نہیں ہے. اس کا تعلق کوئی نہیں ہے. یہ پہلے اس کو دل میں اتارو، تاکہ جب کوئی حدی حال آئے، تجارت میں، زراعت میں، ملازمت میں، ان کی آمدنیوں کے کم ہونے میں، ان کو تنخواہ کے نہ ملنے میں، ان کو ریزرویشن نہ ملنے میں، یہ یوں نہ کہیں کہ یہ حالات مسلمان کے لیے، مسلمان کے ساتھ ہیں صرف، بلکہ یہ یوں کہیں کہ ان سارے حالات کا تعلق ہماری بدعملی سے ہے. ان سارے حالات کا تعلق ہماری بدعملی سے ہے. اس لیے فرمایا کہ جتنا فساد بر و بحر میں ہے اس کا تعلق براہ راست مسلمان کے بدن سے نکلنے والے اعمال سے ہے. سمجھتے تھے کہ مسلمان مخدوم ہے، کائنات خادم ہے. تو میں نے عرض کیا کہ جو لوگ اپنے حالات کو حکام سے جوڑ دیتے ہیں یا اپنے حالات کو اسباب سے جوڑ دیتے ہیں، ایسے لوگوں کو قبر تک بھی راستہ نجات کا نظر نہیں آتا. سب باتیں یہ کہتے ہیں کہ ابھی صبر کرو، اب حالات بدلیں گے، اب حکام بدلیں گے، حالات بدلیں گے، اب یہ اسباب بدلیں گے تو حالات بدلیں گے. نہیں، اللہ فرماتے ہیں کہ اصبروا او لا تصبروا، صبر کرو یا نہ کرو، انما تجزون ما کنتم تعملون، کہ تمہیں جو سزا مل رہی ہے وہ تمہاری بدعملی کی سزا ہے. صبر سے اس لیے کہ جو حالات احکام کو توڑنے سے آتے ہیں، یاد رکھنا بات، جو حالات احکام کو توڑنے سے آتے ہیں، جو حالات احکام توڑنے سے آتے ہیں، کہ جو حالات احکام کے توڑنے سے آتے ہیں وہ صبر کرنے سے درست نہیں ہوتے. کہ صبر کرو، کہ صبر یہ حالات کا علاج نہیں ہے. صبر کرنا حالات کا علاج نہیں ہے، پکی بات ہے کہ صبر کرنا حالات کا علاج نہیں ہے. آپ تکلیف برداشت کریں یہ علاج نہیں ہے، آپ دوا کریں یہ علاج ہے، آپ پرہیز کریں یہ علاج ہے، آپ صبر کریں کہ صبر کرنا علاج نہیں ہے. کسی بھی بیماری میں آدمی صبر کرے یہ علاج نہیں ہے. ہاں، تو میں نے عرض کیا کہ جتنے بھی حالات ہیں ان حالات کا تعلق براہ راست مومن کے عمل سے ہے. زمین مشرق سے مغرب تک، زمین
مشرق سے مغرب تک برابر صاف ہوئے گی، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین کو زلزلہ ہوگا، ستارے